तमाम सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक और दिलचस्प कहानी लेके आया हूँ और ये कहानी मेरे अपने बारे में है। मेरी लाइफ एज ए स्पीकर, मैं स्पीकर कैसे बना और लाइफ में मुझे किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो कहानी शुरू होती है स्कूल और कॉलेज लाइफ से। तो स्कूल और कॉलेज में मेरा कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा लो था। क्लास के दौरान मैं टीचर से कोई सवाल नहीं पूछ सकता था और ना ही टीचर के सवाल का जवाब दे सकता था। मैं सवाल का जवाब जानता था लेकिन इतनी कॉन्फिडेंस मेरे अंदर नहीं थी कि मैं उसका जवाब दे सकूं। क्लास में मेरे जो क्लास फेलोज़ थे उनसे आमतौर पर बात करना आसान होता है, लेकिन मेरे लिए ये काम भी बहुत मुश्किल था। मुझे उनसे बात करने में भी हिचकिचाहट होती थी। उनसे मैं कॉन्फिडेंस से बात नहीं कर पाता था। अपनी ज़बान में तो बात कर सकता था, लेकिन जब उर्दू बोलना हो या इंग्लिश बोलना हो तब बड़ी प्रॉब्लम हो जाती थी। मुझे अभी भी याद है कि अक्सर 8 पीरियड्स के स्कूल टाइमिंग में मैं एक लफ्ज़ नहीं बोलता था। अक्सर मेरे साथ ऐसा होता था। ये सब कॉन्फिडेंस के कमी की वजह से। एफएससी के लिए मैं कराची गया और वहाँ पर 2 साल बैठा, फिर भी मेरे अंदर इम्प्रूवमेंट नहीं आई। कॉन्फिडेंस मेरे अंदर थोड़ा बहुत जो था वो भी ख़त्म होने लगा। इसके बाद यूनिवर्सिटी लाइफ आ गई। यूनिवर्सिटी लाइफ में आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट होता है। इनिशियली 2 सेमेस्टर्स में मैंने एक बार भी क्लास में प्रेजेंटेशन नहीं दिया। हालांकि हर सेमेस्टर में 2-2, 3-3 बार प्रेजेंटेशंस देने होते हैं। मेरे नंबर अक्सर कट जाते थे इस वजह से। तीसरे सेमेस्टर तक मैंने एक भी प्रेजेंटेशन नहीं दिया, लेकिन जब चौथा सेमेस्टर आया तो मैंने सोचा कि इस तरह तो मेरा जीपीए बहुत ज़्यादा गिर जाएगा। मुझे इसके ऊपर काम करना है, मुझे प्रेजेंटेशन देना है। तो मैंने पहला प्रेजेंटेशन अपना सेलेक्ट किया पाक स्टडीज़ का। अब मसला ये था कि पाक स्टडीज़ का प्रेजेंटेशन इंग्लिश में देना था। मेरी उर्दू बहुत कमज़ोर थी, इंग्लिश तो और ज़्यादा कमज़ोर थी। तो इसलिए मैंने उस प्रेजेंटेशन की तैयारी पहले से ही स्टार्ट कर दी। मैंने बहुत ज़्यादा उसकी प्रैक्टिस की, उसको लिखा, इंग्लिश में लिखा और आलमोस्ट मैंने पूरे लेक्चर को, पूरे प्रेजेंटेशन को रट्टा लगाया। रट्टा लगाने के दौरान मैंने उसके मतलब के बारे में बिल्कुल नहीं सोचा। प्रेजेंटेशन का वक्त आ गया। प्रेजेंटेशन में 20 मिनट आपके ग्रुप ने बोलना था। मेरे साथ मेरा एक साथी था। मेरे साथी ने पहले शुरू किया, उसके 10 मिनट ख़त्म हो गए। अब मुझे 10 मिनट बोलना था। अब मैंने 10 मिनट का लेक्चर तो तैयार किया था, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ और रट्टे हुई चीज़ों को रिपीट करने की वजह से मेरा लेक्चर 5 से 6 मिनट में कंप्लीट हो गया। बाद में सवालात पूछे, सवालात का जवाब मैं नहीं दे सका, मेरे साथी ने दिया। मैं इस वजह से नहीं दे सका क्योंकि एक तो मेरे अंदर कॉन्फिडेंस की कमी थी और दूसरा मुझे कुछ नहीं पता था कि मैं बोल क्या रहा हूँ। प्रेजेंटेशन में थोड़े बहुत नंबर आ गए, लेकिन मेरा कॉन्फिडेंस और ज़्यादा लूज़ हुआ। प्रेजेंटेशन इतना ज़्यादा ख़राब हुआ था। अब अगले 4 सेमेस्टर्स में मैंने बहुत सारे प्रेजेंटेशन के मौक़े ज़ाया कर दिए। मैंने सिर्फ 2 प्रेजेंटेशंस दिए। इनमें से भी एक प्रेजेंटेशन मैं डिले करता रहा और आखिरकार टीचर ख़ुद तंग आके मुझे अपने ऑफ़िस में बुलाया और ऑफ़िस में सिर्फ उसके सामने मैंने 10-15 मिनट बोला, प्रेजेंटेशन मैंने दिया। और दूसरा जो प्रेजेंटेशन था उसमें मुझे बोलना ज़्यादा नहीं था। उसमें कुछ पिक्चर्स थे, उन पिक्चर्स को मैंने शो करना था और उनको बताना था कि ये पिक्चर इस साल को लिया गया और इस जगह से लिया गया। स्पेस के बारे में कोई प्रेजेंटेशन था। तो उस प्रेजेंटेशन में ज़्यादा बोलना नहीं था, इसलिए वो प्रेजेंटेशन मैं कॉन्फिडेंस के साथ दे पाया। यूनिवर्सिटी लाइफ ख़त्म हो गई। मैं प्रैक्टिकल लाइफ में आया और टीचिंग करना मैंने शुरू किया। अब टीचर्स के लिए बोलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इनिशियली क्लास में मेरी कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा गिर जाती थी। मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोल नहीं पाता था। लेक्चर्स की तैयारी में बहुत ज़्यादा करता था और क्लास के दौरान सिर्फ जो टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं उसी को मैं वहाँ पर पढ़ाता था और उससे आगे पीछे जाने की, उससे थोड़ा सा टॉपिक से हट के बात करने की हिम्मत ही नहीं कर सकता था। 1.5 साल मैं स्कूल में पढ़ाता रहा। फिर मैंने स्कूल चेंज किया, एक बड़े स्कूल में गया। वहाँ पर असेंबली में बोलने की सबको बारी दी जाती थी और अगर आप अपनी बारी पर नहीं बोलते तो आपको जुर्माना अदा करना पड़ता। तो 1.5 साल मैं वहाँ पर रहा और उन 1.5 सालों में मैं जुर्माना अदा करता रहा, लेकिन तकरीर मैंने नहीं की। कुछ अरसे के बाद मैं गवर्नमेंट सेक्टर में आया और गवर्नमेंट सेक्टर में भी मुझे कई मौक़े मिले बोलने के लिए, लेकिन मेरे अंदर चूँकि कॉन्फिडेंस कम था इसलिए मैं क्लास में पढ़ाता तो था, लेकिन असेंबली में, फंक्शंस में, कोई प्रोग्राम हो उनमें मुझे तकरीर करने की हिम्मत नहीं होती थी। एक स्कूल से मैं कहीं और ट्रांसफ़र हो रहा था तो उन्होंने एक फेयरवेल पार्टी मेरे एजाज़ में दी।
اب فیئرویل پارٹی آپ کے اعزاز میں ہو اور آپ کو بولنے کا موقع نہ دیا جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو وہاں پر مجھے مجبوراً بولنا تھا۔ فیئرویل پارٹی سے 2-3 دن پہلے میں نے گھر میں تقریر کی پریکٹس شروع کی۔ پہلی دفعہ میں تقریر کر رہا تھا، اس لیے بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا۔ سننے والے کیا سوچیں گے، ٹیچرز کیا سوچیں گے، اسٹوڈنٹس میرے بارے میں کیا رائے دیں گے، اس کا مجھے ڈر تھا۔ فیئرویل پارٹی کے تقریر کی میں نے تیاری تو کی، لیکن وہاں پر جا کر میری حالت خراب ہو گئی۔ میں نے جو 15-20 منٹ کی تقریر لکھی تھی وہ میں وہاں پر نہیں سنا سکا۔ ڈر کی وجہ سے جو میں نے رٹا لگا کے یاد کیا تھا وہ میں بھول گیا، اور 20 منٹ کی جو تقریر ہے وہ میں نے 5 منٹ میں ختم کر دی، اور اس میں بھی میں نے ان سے معافی مانگی اور ان کو کچھ نصیحتیں دی اپنی پڑھائی جاری رکھنے کے لیے۔ تو میری پہلی تقریر ہی فلاپ ہو گئی۔ جس اسکول میں ٹرانسفر ہوا تھا وہاں کے پرنسپل کو بولنے کا بہت شوق تھا اور وہ بہت اچھی تقریر کرتا تھا، تو انہوں نے میرے اندر یہ کوالٹی پیدا کرنے کی سوچ لی۔ انہوں نے ٹھان لیا تھا کہ میرے اندر تقریر کرنے کی کوالٹی پیدا کرنی ہے۔ 2-3 مرتبہ انہوں نے مجھے کہا کہ کل اسمبلی میں یہ فنکشن میں آپ نے بولنا ہے، لیکن میں نے کسی بہانے سے اس کو ٹال دیا۔ آخرکار ایک دن آیا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے اب آپ کی بات نہیں سننی، کل کی تقریب میں آپ نے 10 منٹ ضرور بولنا ہے۔ اب میں مجبور تھا، ان کو اور زیادہ منع میں نہیں کر سکتا تھا، ناراض میں ان کو نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تو میں نے اگلے دن کی تقریر کی تیاری شروع کر دی۔ اس میں نے ایک ٹاپک پر بولنا تھا، اور وہ ٹاپک اتنا بڑا نہیں تھا، 15 منٹ 20 منٹ میں آسانی سے بول سکتا تھا۔ میں نے اپنے اندر یہ کانفیڈنس پیدا کیا۔ میں نے بہت محنت سے اس تقریر کی تیاری شروع کر دی۔ میں نے بہت سارے سورسز سے، انٹرنیٹ سے، کتابوں سے، ویڈیوز سے اس ٹاپک کے بارے میں سرچ کیا، اور بہت اچھا کنٹینٹ میں نے بنایا۔ اس کنٹینٹ کو میں نے لکھا اور آلموسٹ میں نے پھر اس کو رٹا لگایا۔ اگلے دن تقریب میں تقریباً 500-600 اسٹوڈنٹس تھے، ساتھ میں 10-15 ٹیچرز بھی تھے۔ ان کے سامنے میں نے بولنا تھا۔ اب جوں ہی مجھے اسٹیج پر بلایا گیا، میری حالت خراب تھی، پسینے چھوٹ رہے تھے، میرے اندر ڈر پیدا ہو رہا تھا، خوف طاری ہو رہی تھی۔ اب میں نے جوں ہی تقریر شروع کی، کیونکہ میں نے یاد کیا ہوا تھا اس لیے زیادہ مسئلہ نہیں ہوا۔ شروع کے 10 سیکنڈ کے اندر ہی میرے اندر کانفیڈنس آ گئی۔ اب میں نے تقریر شروع کی، اور جو 15 منٹ کی تقریر تھی وہ میں نے 10 منٹ میں پوری کی، اور آخرکار میں نے اپنی تقریر کمپلیٹ کی۔ یہ تقریر اتنی اچھی نہیں ہوئی تھی، خراب ہوئی تھی، ایک طرح سے فلاپ بھی ہوئی تھی، لیکن تقریر کے بعد میں نے بیٹھ کر سوچا کہ بحیثیت ٹیچر مجھے کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی بولنے کا موقع ملے گا، مجھے بولنا پڑے گا، اس لیے مجھے اپنے اندر یہ کوالٹی پیدا کرنی پڑے گی۔ تو میں نے اس دن سے ٹھان لیا کہ میں نے ایک اچھا اسپیکر بننا ہے۔ میں نے پھر اپنے کلاس کے اسٹوڈنٹس کے سامنے بولنے کا سوچا۔ ان کے سامنے میں ٹاپک سے ہٹ کے، اپنے سبجیکٹ سے ہٹ کے بولوں گا، تو یہ میں نے پلاننگ بنائی، اور ہفتے میں نے جمعے کا دن سلیکٹ کیا، اور اس دن میں نے سبجیکٹ سے ہٹ کر بچوں کو کچھ نئی چیز بتانی تھی، کوئی نئی بات بتانی تھی۔ تو اس کے لیے میں نے کتابیں پڑھی، انٹرنیٹ سرچ کیا، یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھے، اور وہاں سے ٹاپک سلیکٹ کیا، اور ان ٹاپکس کا آؤٹ لائن بنانا شروع کیا۔ آؤٹ لائن بنانے کے بعد اس کو میں اگلے دن کلاس میں پریزنٹ کرتا تھا۔ میں نے پہلا سٹیپ لیا اور سپیچ کرنا شروع کر دیا۔ شروع میں میری تقریریں بہت زیادہ بورنگ ہو جاتی تھی، ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا، اکثر شکایت کرتے تھے، اور کبھی کبھار اسٹوڈنٹس کلاس میں سو بھی جاتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ میں نے اس کے بہت سارے ٹیکنیکس سیکھے، کتابوں سے میں نے بہت زیادہ ہیلپ لیا۔ تو ان ٹیکنیکس کو میں نے جو اپلائی کرنا شروع کیا، میری تقریر کی کوالٹی بڑھتی گئی، اسٹوڈنٹس انٹرسٹ کے ساتھ سننے لگے، اور وہ کلاس میں سوالات بھی پوچھنے لگے۔ اسپیچ کی پریکٹس کے لیے میں نے ایک یوٹیوب چینل بھی بنایا، اور اس پر بھی ویڈیوز شوٹ کر کے اپلوڈ کرنا شروع کیا۔ اس کے لیے بھی مجھے آس پاس سے اپریسیشن ملنے شروع ہو گئی، لوگوں نے میری باتوں کو سننا شروع کیا، میرے ویڈیوز کو دیکھنا شروع کیا، مجھے سجیشنز بھی دینے لگے۔ پھر میرے ایک دوست نے مجھے اپنے ایک سینٹر میں ایک سیشن کے لیے بلایا، جہاں پر میں نے ان کو ایک موٹیویشنل اسپیچ کرنا تھا۔ تو یہ میری زندگی کا سب سے پہلا اسپیچ تھا جس میں مجھے انوائٹ کیا گیا تھا۔ اس سیشن کے لیے میں نے اپنے دوست سے 2 ہفتے کا ٹائم لیا، اور ان 2 ہفتوں میں نے بہت زیادہ تیاری کی، بہت سارے جگہوں سے، بہت سارے سورسز سے میں نے کنٹینٹ اکٹھا کیا، اور اس کنٹینٹ کو آرگنائز طریقے سے میں نے بنایا۔ سیشن کے دن میں تھوڑا سا نروس تھا، پریشان تھا، نئے لوگوں کے سامنے، ان لوگوں کے سامنے بولنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے،
لیکن جو ہی میں نے تقریر شروع کی میرا سارا ڈر میرا سارا خوف ختم ہو گیا اور کانفیڈنس آنا شروع ہو گیا. اب تقریر میں نے بنائی تھی 40 منٹ کی، لیکن کچھ نئی چیزیں میں نے لیکچر کے دوران ہی ایڈ کیا اور 1 گھنٹے تک میں نے تقریر کی، اور اس دوران مجھے کافی اپریسیشن بھی ملا، کافی رسپانس بھی ملا. اسٹوڈنٹس انٹرسٹ کے ساتھ سن رہے تھے. انٹرسٹ کا پتہ مجھے ان کے سوالات سے آیا. بعد میں انہوں نے آدھے گھنٹے تک سوالات پوچھے. تو یہ میری زندگی کا سب سے پہلا سپیچ تھا. سپیچ میں خامیاں تھی، کمی تھی، یہ ایک پرفیکٹ سپیچ نہیں تھا، لیکن میں نے اپنا پہلا ایکشن لے لیا، میں نے پہلا قدم اٹھا لیا. اب آگے میں محنت کرتا رہوں گا، اپنی اس کوشش کو جاری رکھوں گا، اور انشاءاللہ میں فیوچر میں ایک بہت بڑا سپیکر بنوں گا. ایک ایسا سپیکر جس کو سننے کے لیے لوگ دور دور سے آئیں گے، دور دور سے لوگ مجھے اپنے سیشنز میں بلائیں گے تقریر کرنے کے لیے، سپیچ کرنے کے لیے. تو میں امید کرتا ہوں آپ نے میری اس کہانی سے، میری اس سپیچ سے، میری اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. اگلے دن کسی اور موضوع کے ساتھ، کسی اور کہانی کے ساتھ پھر ملوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.